بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وحشر لسليمان جنوده من الجن والانس والطير فهم يوزعون اور سلیمان علیہ السلام کے سامنے ان کے تمام لشکر جن و انس اور پرندے سب جمع کیے گئے ہر ہر قسم کی الگ الگ درجہ بندی کی گئی سورہ نمل کی 17 نمبر کی آیت ہے جس میں اللہ نے سلیمان علیہ السلام کا ذکر کیا چونکہ ان کی فوج بڑی تھی ان کا لشکر بڑا تھا انسان جنات چرندے پرندے سب ان کی زبان سمجھتے تھے سب ان کی فوج کا حصہ تھے تو اللہ نے کہا کہ وحشر لسلیمان جنودہ من الجن والانس والطیر جنات انسان اور پرندے یہ ان کی فوج کا حصہ تھے جنات تو واضح ہیں ایک مخلوق ہے انسان بھی ایک مخلوق ہے ہم انسان ہیں اور پرندے بھی ایک مخلوق ہیں یہ تمام کے تمام ان کی فوج کے اندر شامل تھے پھر کیا ہوتا فہم یوزعون ان کی درجہ بندی کی جاتی پہلے نمبر پہ کون ہے دوسرے پہ کون ہے تیسرے پہ کون ہے آگے کون ہے پیچھے کون ہے یعنی مخلوق فوج کی درجہ بندی آپ دیکھیں فوجوں میں بٹالین ہوتی ہے نمبر ایک نمبر دو نمبر تین آگے کون ہے پیچھے کون ہے تو فوج کی درجہ بندی یہ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام سے سیکھی گئی سکھائی گئی دنیا نے دیکھا کہ کس طرح فوجوں کو ترتیب دیا جاتا ہے فہم یوزعون یہ درجہ بندی کیا ہوتی ہے پرندے بعض علماء نے لکھا ہے کہ پرندے ان کی فوج کے اوپر سایہ کیے رہتے تھے اور انسان ان کی فوج کا حصہ تھے جنات بھی فوج کا حصہ تھے تو یہ درجہ بندی تھی کہ پرندے سایہ کرتے اور فوجیوں کو دھوپ نہیں لگتی یہ اللہ کی بڑی نعمت اور جن و انس ان کے لشکر کا حصہ تھے تو کسی چیز کی ترتیب یعنی روزانہ کے کاموں کی ترتیب ہفتے بھر کے کاموں کی ترتیب مہینے کی ترتیب سال کی ترتیب پانچ سال کے کام کی ترتیب دس سال کا جو شیڈول اور خطہ بنایا جاتا ہے تو ترتیب تنظیم یہ انسان کی زندگی میں بڑی اہم ہے اشوائی یعنی الٹپ جب جو کام آیا شروع کر دیا جو کام آیا ختم کر دیا یہ چیز بندے کو کامیاب نہیں کرتی جس طرح حکمراں اپنی فوج کو مرتب کرتا ہے اسی طرح ہر انسان اپنے زندگی کا لائحہ عمل اور ٹائم ٹیبل مرتب کرے صبح و شام کا ٹائم ٹیبل مرتب کرے سال کا ٹائم ٹیبل مہینے کا ٹائم ٹیبل مرتب کرے یہ مطلوب ہے اس وقت کیا ہے پڑھنے لکھنے کا بعض لوگ اخبار اور چینل وغیرہ سنتے ہیں واٹس ایپ فیس بک وغیرہ پہ کچھ لوگ پڑھ لیتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے پڑھائی کی یہ چیزیں سطحی ہیں بڑی ہلکی چلتی پھرتی معلومات ملتی ہیں اصل چیز اللہ کی کائنات میں غور کرنے سے ملے گی قرآن کو پڑھا جائے تدبر کیا جائے سنت کو پڑھا جائے سلف صالحین کی کتابوں کو پڑھا جائے ان کی جو ہے تحریروں کو پڑھا جائے اس سے ہمیں رہنمائی ملے گی سیرت طیبہ کو پڑھا جائے یعنی تدبر غور و فکر کرنے کے لیے اپنے ٹائم کو سیٹ کرنے کے لیے سلف صالحین سے جڑنا ضروری ہے ان آیتوں میں اس آیت میں 17 نمبر کی آیت میں جو مسائل جس سے جو ثابت ہوتے ہیں پہلا مسئلہ کہ ترتیب اور تنظیم یہ انسان کی زندگی کا حصہ ہونا چاہیے جس آدمی کی زندگی مرتب نہیں سونے اٹھنے بیٹھنے کا ٹائم ٹیبل نہیں وہ کسی چیز میں کامیاب نہیں ہوگا آج ہمارے نوجوان بچوں کی کیا حالت ہے مسلم محلوں میں جائیے رات کو 12-1 بجے تک شور ہنگامہ چائے کی دکانیں آباد ہاں ہی ہو چلتا ہے ترتیب نہیں ہے ہمارے پاس فجر میں نوجوان غائب 9 بجے صبح ہوتی ہے زندگی مرتب ہونی چاہیے اعمال مرتب ہونے چاہیے مقصد مرتب ہونا چاہیے بغیر مقصد کو مقرر کیے کیسے ہم کسی چیز کو پالیں گے تو سلیمان علیہ السلام کی زندگی کا اللہ نے ذکر کر کے ہمیں ہدف اور مقصد مقرر کرنا ترتیب و تنظیم کا ذکر کرنا اور اللہ کی نعمتوں کے شکریہ کا ذکر کرنا یہ طریقہ سکھایا دوسری چیز کہ فوج میں ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں فوج میں سب طرح کے لوگ شامل ہوتے ہیں انسان جنات پرندے آج جیسے دیکھیے فوج کے اندر آج فوج میں آدمی بھی ہوتے ہیں جہاں ضرورت ہوتی ہے فوج میں عورتیں بھی ہوتی ہیں پچھلے چند دنوں سے ایک بڑا شور ہنگامہ سوشل میڈیا پہ ہے کہ حرم شریف کے اندر خاتون فوجی آ گئیں عورتیں آ گئیں فوج میں میرے بھائی اور دوستو اس میں حیرت کی کیا بات ہے ایک زمانے سے عورتیں فوج میں ہیں اور حرم کے دروازوں پہ خواتین رہتی ہیں
وہ سادہ لباس میں نقاب میں عورتیں جو حج کرنے عمرہ کرنے جاتی ہیں، کوئی عورت اگر کوئی بم لے جائے، دھماکہ لے جائے، ہتھیار لے جائے، کون چیک کرے گا اسے؟ عورتیں ہی تو چیک کریں گی جو عورتیں فوجی ہیں. تو یہ تو پہلے سے کوئی نئی چیز نہیں ہے. لباس یا ڈریس چینج کر دیا گیا تو دنیا میں ہنگامہ کھڑا ہو گیا. یہ ہمدردی کے لیے نہیں ہوا ہے، شر اور فساد کے لیے ہوا ہے. سلیمان علیہ السلام کے اس واقعے سے سبق ملتا ہے کہ فوج میں جہاں جس کی ضرورت ہے اسے بھرتی کیا جائے گا. ایک حکمراں اپنے ملک کے نظام کو چلانے کے بارے میں زیادہ جانتا ہے کہ بچوں کے ساتھ کون رہے گا، عورتوں کو کون دیکھے گا، مردوں کو کون دیکھے گا. یہ سلیمان علیہ السلام کی زندگی میں ہمیں سبق ملتا ہے. اسی طرح سے فہم یوزعون، سلیمان علیہ السلام کی زندگی میں یہ بھی سبق ملتا ہے کہ فوج کی درجہ بندی کی جائے گی، ڈیوٹیاں الگ الگ مقرر کی جائیں گی. وَيَوْمَ يُحْشَرُ عَدَاءَ اللَّهِ إِلَى النَّارِ فَهُمْ يُوزَعُونَ، اللہ کے دشمنوں کی درجہ بندی اس دن کی جائے گی کہ کون کہاں ہوگا، کب کس دروازے سے وہ جہنم میں ڈالا جائے گا. تو درجہ بندی انسان کو بھی سیکھنا چاہیے، اللہ کے ہاں بھی درجہ بندی ہے. اسی طرح سے چوتھا جو مسئلہ ان آیتوں سے، اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ انسان ہمیشہ اللہ رب العالمین کی تربیت کا محتاج رہے. مثلا آپ دیکھ لیجئے کہ اس وقت کرونا جیسی بیماری ہے، ایک وائرس ہے. یہ کیا ہے؟ یہ اللہ کی ایک مخلوق ہے جس کو کہا جاتا جند من جنود اللہ، اللہ کے لشکروں کا ایک لشکر ہے. یہ جیسے سلیمان علیہ السلام کے یہاں جنات، انسان، پرندے تھے، چیونٹیاں تھیں، تو یہ وائرس بھی اللہ کا ایک لشکر ہے، اللہ کی ایک مخلوق ہے. بہت سارے لوگ کہیں گے ہم اس سے لڑیں گے، جنگ جیتیں گے، یہ جملہ کفر ہے. کرونا سے ہم لڑ نہیں سکتے، یہ اللہ کا لشکر ہے. اللہ کی رحمت کو ہم طلب کریں، اللہ سے عافیت طلب کریں کہ اللہ ہمیں عافیت عطا فرمائے اور ہمیں اس سے محفوظ رکھے. لڑنا کیا، اللہ کی فوج سے کوئی لڑ پائے گا؟ اللہ کی فوج سے کوئی نہیں لڑ پائے گا. عام طور سے میڈیا میں یہ جملہ استعمال کیا جاتا ہے جو کسی طرح سے درست نہیں ہے. وقت کی ترتیب کے ساتھ ساتھ معیشت کی ترتیب، معیشت اور اکنامک کی ترتیب بھی، یہ انسان کی کامیاب زندگی کا ایک حصہ ہونا چاہیے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سلیمان علیہ السلام جو نبی بھی تھے، بادشاہ بھی تھے، ان کی ترتیب و تنظیم سے ہمیں سبق حاصل کرنے کی توفیق بخشے اور با مقصد اور مرتب زندگی گزارنے کی توفیق بخشے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں. پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.